बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का मुताला करते हुए यहाँ तक पहुँचते कि हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने हज़रत बिलाल जो कि ग़ुलाम थे तो उनको आज़ाद कराया। अब ये बात आपको बताना बड़ा ज़रूरी है कि इस्लाम में ग़ुलामी का कंसेप्ट नहीं था। ये जो है, जो कहते हैं ना कि इस्लाम ने ग़ुलामी को ख़त्म नहीं किया गया था, वो उनको इतना उसकी मालूमात नहीं है। जिस दिन ग़ुलाम आपने किसी से ख़रीद के आज़ाद किए हैं उसी दिन उनको आज़ाद कर दिया गया। मतलब ये नहीं है कि उनसे लेके तो अपने काम में लाए हो। अगर अपने काम में लाए हैं तो वो उसका उनको जो उस ज़माने में मुआवज़ा था वो अदा किया गया। जैसे एक मिसाल मैं आपको देता हूँ, हज़रत अबू बकर ने, आपने नाम सुना ना आमिर इब्न फ़हीरा का, जिन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर को हिजरत के वक्त भी मदद की थी। तो इनको ये बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में थे, तो इनको जब आज़ाद कराया गया तो सेम डे उसको आज़ाद करने के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने आज़ाद कराया था। तो उन्होंने उनको आज़ाद करके तो अपने यहाँ भी नहीं रखा। हाँ, वो बाद में उनके पास भेड़ बकरे चराने का काम करते रहे हैं, लेकिन वो उसका अलग मुआवज़ा लेते रहे। ये नहीं था कि वो इस अफजाने के बदले कि उन्होंने उनके रकम दे के उनको आज़ाद कराया था, तो उन्होंने इसलिए वो उसके पास उनके साथ रहे। वो उसका मुआवज़ा जो उस वक़्त था भेड़ बकरियाँ चराने का, वो उनको अदा किया जाता था। ये बात ज़हन में रखना। दूसरा, इसके अलावा आपको बहुत सारी मिसालें, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने बहुत सारे ग़ुलामों को आज़ाद करवाया है। कोई किसी जगह 7 हैं, कोई 12 कहते हैं। बहरहाल इस चीज़ से बहस नहीं है, बहरहाल आज़ाद करवाया है। ये मैं आपको उनका एक वो बताता हूँ कि एक ज़नीरा नाम की एक लोंडी थी जो मखसूम कबीला, जो कि जिसके सरबराह ये थे आपके क्या कहते हैं अबू जहल उसके वो थे, सरदार थे। तो उन्होंने ज़नीरा पर मतलब बेतहाशा किस्म के जुल्म किए, इतने जुल्म किए। कुछ आपको बताया ना, छोटे जो लोग थे उनको बहुत जुल्म ज़्यादती का निशाना वो बनाता था, और अगर कोई ऊंची ज़ात का बंदा मुसलमान था तो उसके साथ उसका रवैया जो था ना बड़ा नपातुलजा होता था। तो उनको इतना वो मारता था कि उनकी ज़नीरा रज़ियल्लाहु अन्हा की अन्हा की आँख जो थी वो ज़ाया हो गई। ज़ाया से मुराद यह है कि उनकी बिनाई चली गई। मतलब इस तरह हुआ, उनकी आँखों से बिनाई चली गई। और अबू जहल उनको कहता है कि ये लात और उज़्ज़ा ने तुम्हारे साथ ये किया है। तो उसने बड़ी, क्योंकि ईमान वाली थी और शुरू के दिनों में ईमान लाई थी, तो वो कहती है कि लात और उज़्ज़ा को क्या पता कि उसकी कौन इबादत करता है कौन नहीं करता, ये तो मेरे अल्लाह का काम है, और अल्लाह ताला जी इस बात पर कादिर है को मेरी बिनाई मुझे लुटा दे। और ऐसा ही हुआ। मतलब जब वो सोकर उठी तो उसकी आंखों की बिनाई वापस आ चुकी थी। तो वो मक्का के लोग कहते रहे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जादू है जो ऐसा हुआ है। तो मैंने वैसे ये तो ईमान की वजह से था। वैसे मैंने इसके लिए कि भाई जो बड़े आजकल 100 किस्म के रोशन ख्याल हैं वो समझते हैं कि ये तो अभी कहानियाँ ही हैं। मैं वैसे आपको बता देता हूँ, मैंने इस सिलसिले में डॉक्टर ताहिर लतीफ़ साहब से रब्ता किया था। मैंने कहा कोई ऐसा है कि आप बग़ैर इलाज मुआलजा के भी बंदे की आंखें जो हैं वो वापस आ जाती हैं। उन्होंने कहा हाँ, कभी कुछ ज़रब लगती है तो खून वहाँ पे रुक जाता है, तो जब वो दोबारा मतलब खून आँखों की तरफ चलने लगता है तो बिनाई वापस आ जाती है। और ये वाकई बात सही है। इसके अलावा मतलब वो ऑप्टिमिस्टिक थी। जो अल्लाह पे ईमान रखते हैं वो रहते ऑप्टिमिस्टिक है। उनके अंदर मतलब
ایک جو ہوتی ہے نا، کیا کہتے ہیں، ایمان کی طاقت جو ہے وہ ان کو گرنے نہیں، مایوس نہیں، جب وہ مایوس نہیں ہوتے ہیں تو ہر بیماری کے خلاف وہ بندہ لڑ سکتا ہے. یہ نہیں ہے خالی اسی میں، یہ ایسے معجزے آپ کو، جو اب معجزے کہہ رہی ہیں، جو کچھ بھی کہہ لیں اس کو، یہ آپ کو اور آپ کی آج کل کی زندگی میں بھی نظر آ جائیں گے. میں ڈاکٹر صاحب سے بات کر رہا تھا، انہوں نے مجھے بتایا کہ جو حضرت امام بخاری ہیں، جو مطلب حدیث کی روایت کے سب سے بڑے، سب سے زیادہ مطلب وہ بیان کرنے والے ہیں، اور امام بخاری جو تھے ان کی 3 دفعہ بینائی اس طرح گئی تھی اور وہ تینوں دفعہ واپس آ گئی تھی. یہاں تک کہ بچپن میں بھی، ابھی وہ چھوٹے تھے تو ان کی بینائی چلی گئی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ جی نے ان کو یہ بینائی جو تھی وہ لٹا دی. تو یہ چیزیں بڑی اہم ہیں، مطلب میڈیکلی بھی میں نے اس کی وہ لی ہے، تو ہو جاتا ہے کیونکہ ضرب لگی ہوگی تو، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی بینائی ان کو لٹا دی. وہ سارے سسٹم اللہ تعالیٰ انسان کے اندر ہی رکھے ہوتے ہیں. جو ایمان والے لوگ ہوتے ہیں وہ اپنی جو پر امیدی ہے، وہ جو ایمان ہے، وہ ان کو کیونکہ مایوس نہیں ہونے سے، مایوسی سے آپ کے جو ہے ہارمونز جو ہیں وہ ان کے اندر بھی صورت اور طاقت اور یہ چیز نہیں رہتی ہے. جبکہ ایمان والے لوگ جو ہیں، جو امید پہ اپنے آپ کو مطلب اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید رکھتے ہیں، تو وہ ان کے ہارمونز جو ہیں وہ تیزی سے ورک کرتے ہیں، ان کو تکلیف سے نجات بھی مل جاتی ہے. تو یہ میں زنیرہ کا واقعہ سنا رہا تھا. اس کے بعد انہوں نے ایک ہندیہ نام کی خاتون تھی، وہ اور ان کی بیٹی، وہ ایک عورت کی لونڈیاں تھیں، تو وہ بھی ان پہ بڑا ظلم کرتی تھی. ظلم سے مراد ہے کہ اس کی استطاعت کے سے زیادہ ان پر بوجھ ڈالنا، ان سے کام کرانا. تو وہ نا ایک دن غصے سے وہ کہہ رہی ہوتی ہیں کہ میں تمہیں کبھی بھی آزاد نہیں کروں گی. تو حضرت ابوبکر صدیق وہاں سے گزر رہے تھے. انہوں نے کہا تم کیوں ایسی قسمیں کھا رہی ہو، تم ان کو رقم دو اور ان کو آزاد کر دو. تو وہ اس پہ فوراً ہی وہ راضی بھی ہوگی. حضرت ابوبکر نے ان کی قیمت ادا کی اور وہ دونوں آزاد کر لیے. آزاد کرنے کے بعد انہوں نے فوراً اپنے، کیونکہ انہوں نے قیمت ادا کی تھی، ان کو آزاد کر دی. انہوں نے پوچھا بھی کہ یہ جو ہم کام کر رہی ہیں، یہ ہم ان کو مطلب آٹا شاٹا وہ پتہ نہیں صاف کر رہی تھی یا وہ پیس رہی تھی، تو یہ ہم آٹا جو ہے ان کو صاف کر دیں یا ہم، تو یہ بھی انہوں نے کہا یہ آپ کی مرضی ہے، مطلب میری طرف سے تو آپ آزاد ہے، جو آپ کا دل چاہے وہ آپ کریں. تو یہ میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہاں وہ اتنے زیادہ آزاد کرتے تھے کہ ان کے والد نے، یہ واقعہ مجھے یاد آ گیا کہ ان کے والد حضرت ابوبکر کے والد نے کہا کہ ابوبکر کو کہ بیٹا تم جتنے لوگ آزاد کراتے ہو وہ کمزور، نحیف اس طرح کے ہیں، کچھ طاقتور غلاموں کو آزاد کراؤ جو تمہارے لیے تحفظ کا باعث ہو. تو حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ ابا جان میں یہ ذات کرتا ہوں کہ اس کا اجر مجھے اپنے اللہ تعالیٰ جی سے چاہیے، تو اس وجہ سے میں ان کمزور لوگوں کو آزاد کرتا ہوں. تو یہ آپ کو مطلب اور بھی یہ اذیت ناک حضرت عمر کا واقعہ مجھے یاد آیا. انہوں نے بھی ایک لونڈی تھی، اس کو بہت مارتے تھے، ابھی اسلام لانے سے پہلے کی بات ہے. حضرت عمر کو بہت مارتے تھے، یہاں تک کہ وہ تھک جایا کرتے تھے مار مار کے. ایک دن وہ اس کو کہتے ہیں کہ میں تنگ آ گیا تمہیں مار مار کے، تو میں اس طرح کی بات کر رہے تھے. تو انہوں نے آگے سے جواب دیا کہ آپ کو یہ اللہ تعالیٰ ہی تھکا دیتے ہیں یا پتہ نہیں اس طرح کی تھی کوئی بات، مجھے اب وہ پورا ریفرنس اس کا بھی یاد نہیں آ رہا، بھائی واقعہ ذہن میں ہے. تو وہ حضرت ابوبکر صدیق نے ان کو حضرت عمر سے خرید کے بھی آزاد کروایا تھا. تو یہ ہیں وہ واقعات. اور یہ نہیں ہے مطلب اور لوگ بھی کوشش کرتے ہوں گے
لیکن سارے کے سارے آزاد نہیں کروا سکتے تھے، اس لیے کہ کچھ تو جو اپنے غلاموں کو اذیت دے رہے تھے، کچھ تو ان کو بیچنے پر مطلب بیچنے پہ راضی نہیں تھے، اور کچھ ایسے بھی تھے کہ مسلمانوں کی حالات بھی ایسے نہیں تھے کہ سب کو وہ خرید کے آزاد کر سکتے، تو یہ بھی نہیں ہو سکا۔ جو جتنا جتنا کوئی کر سکا تھا اس معاشرے سے انہوں نے آزاد کیا، اور یہ بتانا ضروری تھا کہ آزاد کر کے وہ اپنے ہاں نہیں رکھ رہے تھے اپنی خدمت کے لیے، وہ جو اپنی خدمت وہ ان سے لیتے تھے، ویسے تو بہت کوئی ایک آدھ یہ مثال ہے کہ وہ ان کے پاس ہی کام کیا، تو ان سے تو وہ معاوضہ لیتے تھے جو اس وقت کا تھا رائج۔ تو لہٰذا اسلام غلامی کو پہلے دن سے ہی ختم کرتا ہے، یہ مجھے بتاتے ہوئے بڑی خوشی ہو رہی ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین، دعا میں یاد رکھیے گا۔ صلی اللہ تعالیٰ حبیب ہی محمد وعلیہ وسلم۔